शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा ही मेहरबान नहायत ही रहम वाला है। जिन्नात किस औरत से हम बिस्तरी करते हैं। प्यारे अजीज़ दोस्तों, आप इस वीडियो में वो 5 किस्म की औरतें कौन सी हैं जिनके साथ जिन्नात जिना करना पसंद करते हैं, और जादू जिन्नात अगर आपके शरीर पर असर करे तो क्या करना चाहिए। प्यारे दोस्तों, 5 किस्म की औरतों पर जिन्नात आशिक हो जाते हैं और फिर बाद में उनसे हम बिस्तरी करते हैं। याद रहे कि जिन्नात कई किस्म के होते हैं, लेकिन उनमें एक किस्म ऐसे भी होते हैं जो किसी इंसान के जिस्म पर काबिज हो जाते हैं, यानी कि कब्जा जमा लेते हैं, और इसी किस्म को हमारे मुआशरे में आशिक जिन कहा जाता है। यह जिन्नात जादू से भी हावी किए जाते हैं या ख़ुद ही इंसानों पर हावी हो जाते हैं। हैरानगी की बात यह है कि इसमें 90% औरतें शिकार होती हैं। प्यारे दोस्तों, ऐसी बातें ज़्यादातर सुनने को मिलती हैं कि जिन्नात हमारे इर्द गिर्द मौजूद हैं जो औरतों और मर्दों पर आशिक हो जाते हैं, और फिर वह सब होता है जो इंसान इसको मोहब्बत में करते हैं। दोस्तों, याद रहे कि जिन्नात में भी औरतें और मर्द, बच्चे और बूढ़े सभी होते हैं। जिस तरह के इंसानों में होते हैं इसी तरह जिन्नात में भी होते हैं। जिन्नात औरतों पर मर्दों की निस्बत बहुत जल्द काबिज हो जाते हैं और उन पर आशिक हो जाते हैं। सोचने की बात यह है कि औरतों पर जिन्नात आसानी से क्यों काबिज हो जाते हैं और औरतों से जिन्नात हम बिस्तरी कैसे करते हैं। नाजरीन, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, चलिए जानते हैं कि औरतों पर जिन्नात के असरात ज़्यादा क्यों होते हैं, यानी जिन्नात औरतों पर जल्दी काबिज क्यों हो जाते हैं। तो याद रहे कि औरतों मर्दों की निस्बत औरतें ज़्यादा कमज़ोर अकीदा रखती हैं। वह कम पढ़ी लिखी होती हैं और सुनी सुनाई बातों पर बहुत जल्द यकीन कर लेती हैं और हर बात को अपने दिमाग पर सवार कर लेती हैं। इसी वजह से कहा जाता है कि जिन्नात आसानी से ऐसी औरतों पर हावी हो जाते हैं और उन पर काबिज और आशिक हो जाते हैं। इसके अलावा इसकी एक वजह यह भी बताई जाती है कि औरतें वहम परस्त होती हैं और मर्दों के मुकाबले में औरतों में यह बीमारी ज़्यादा पाई जाती है। इसके साथ एक वजह यह भी बताई जाती है कि औरतें मर्दों के मुकाबले में बुज़दिल और कमज़ोर दिल की होती हैं। यही वजह है कि जिन्नात आसानी के साथ औरतों पर हावी हो जाते हैं। प्यारे दोस्तों, ये भी बताता चलूँ कि ऐसी औरतें जो अपने बालों की हिफाजत नहीं करती और पर्दा नहीं करती, ऐसी औरतों को भी जिन्नात ज़्यादा तंग करते हैं। जैसा कि पहले भी जिक्र हुआ कि जिन्नात की बहुत किस्म हैं, लेकिन उनमें एक किस्म ऐसी भी है जो इंसान के जिस्म पर काबिज हो जाती है। और याद रहे कि ज़्यादातर जिन्नात को जादू के ज़रिए से इंसान पर काबिज किया जाता है। याद रहे कि जिन्नात के इंसान पर काबिज होने की वजह नमाज़ों की पाबंदी ना करना और बेपर्दगी करना, इसके अलावा गाने बजाने सुनना और दुआओं का एहतमाम न करना, ज़्यादातर बरहना हालत में रहना भी इसकी एक बड़ी वजह है। यानी कि घर की छत पर बाल खोलकर बैठने वाली औरतों पर भी जिन्नात बहुत जल्द हावी हो जाते हैं। कहा जाता है कि जिन औरतों पर काबिज होते हैं वह औरतों के साथ हम बिस्तरी भी करते हैं, और ऐसी औरतें अक्सर खुद से जिना होते हुए देखती हैं, कभी करीबी रिश्तेदारों की शक्ल में या फिर शौहर की शक्ल में, और कभी कभार गैर मर्द के साथ जिना देखती हैं। ऐसी औरतें के जिस्म पर नीले रंग के निशान पड़ जाते हैं, कभी जिस्म के ऊपर नाखून के निशानात पाए जाते हैं। कुछ औरतों को महसूस होता है कि उनको कोई छू रहा है, कुछ को लगता है कि दिन हो या रात को लेटते हुए उनको कोई भी पकड़ लेता है और वह खुद को छुड़वा नहीं सकती। यह सब इस किस्म के जिन्नात के असरात होते हैं जिनको आशिक जिन्न कहा जाता है। प्यारे अजीज़ दोस्तों, जादू से काबिज कराए गए जिन्नात की बहुत सी निशानियाँ होती हैं जो इंसान महसूस करता है। अगर आप अपने अंदर ये निशानियाँ महसूस करें तो आपको समझ लेना चाहिए कि आप पर जादू करवाया गया है या आप पर जिन्नात का असर है और कोई जिन्न पर आप पर काबिज है। आपको ये निशानियाँ भी बताएंगे, लेकिन पहले आपको उन 5 औरतों के बारे में बताते हैं जिन पर जिन्नात आशिक हो जाते हैं। नंबर 1, छुपकर खुले बाल लेकर ज़्यादा देर तक बैठने वाली औरतें जो छत पर बैठती हैं खुले बाल करके। नंबर 2, बेपर्दा करने वाली औरतें। नंबर 3, गाने बजाने
یا گانے سننے والی عورتیں۔ نمبر 4، خوشبو زیادہ لگانے والی عورتیں۔ نمبر 5، زیادہ تر بحرانہ حالت میں رہنے والی عورتیں۔ پیارے دوستوں، یہ وہ 5 قسم کی عورتیں ہیں جن پر جنات عاشق اور قابض ہوتے ہیں۔ چلیے اب آپ کو وہ نشانیاں بتاتے ہیں جو جنات یا جادو کی صورت میں محسوس کی جاتی ہے۔ یاد رہے کہ جادو شروع ہونے کی چند مخصوص نشانیاں ہیں، جن میں سب سے پہلے آپ کے کندھوں میں درد محسوس ہونا یا کندھوں پر بوجھ محسوس ہونا شروع ہوتا ہے۔ یہ درد زیادہ تر کندھے کے دائیں طرف سے لے کر گردن کے آدھے حصے تک موجود رہتا ہے، لیکن بعض لوگوں میں یہ درد ان کے بائیں کندھے سے لے کر ان کی آدھی گردن تک موجود رہتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جب بھی آپ اپنا میڈیکل چیک اپ کروائیں تو آپ کی رپورٹ بالکل نارمل آتی ہے، اور اسی درد کے ساتھ ساتھ ڈراؤنے یا برے خواب آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یعنی کہ جب آپ سوئے ہوئے ہو تو آپ کو ایسا محسوس ہو کہ آپ اونچائی سے نیچے گر رہے ہیں، یا آپ کو ایسا محسوس ہو کہ جانور آپ کا پیچھا کر رہا ہے، یا آپ اپنے آپ کو خواب میں بہت زیادہ کمزور اور لاچار پائیں، یا گوشت کی خوشبو دیکھیں، یا خواب میں بالکل سنسان جگہ دیکھنا شروع کر دیں، یا خواب میں کوئی چیز کھانا محسوس کریں، تو یاد رہے کہ یہ جادو شروع ہونے کی علامت ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دن میں اچانک سے آپ کو اپنا نام سنائی دینا یا اچانک سے سائے نظر آنا۔ اگر آپ دوبارہ اس طرح دیکھیں تو آپ کو محسوس ہونا کہ آپ کا وہم تھا، تو یاد رکھیں یہ بھی جادو شروع ہونے کی علامات ہے۔ پیارے دوستوں، اس کے علاوہ بھی جادو کی بہت ساری نشانیاں ہیں، جن میں کپڑوں کا کٹ جانا، یعنی اپنے کپڑے بالکل نئے پہنے ہوں یا الماری میں دھو کر بالکل صحیح سلامت رکھے ہوں، اور جب آپ الماری سے وہ کپڑے نکالیں اور ان پر کٹ لگ چکا ہو، اور وہ کٹ اس طرح کا ہو جیسے قینچی یا بلیڈ کی مدد سے کاٹا ہو۔ قیمتی چیزیں یا آپ کی روزمرہ کی چیزیں چوری ہو جانا، جیسے آپ کا کنگھا، آپ کا ٹوتھ برش یا کوئی بھی ایسی چیز جو آپ پہنتے ہوں، آپ کی جویلری یا آپ کی گھڑی یا کوئی بھی ایسی چیز چوری ہو جانا۔ سینے پر بہت زیادہ گھٹن محسوس ہونا، اور یہ گھٹن خصوصی طور پر عصر کی نماز سے لے کر آدھی رات تک رہنا۔ عورتوں کا حمل میں بچہ ختم ہو جانا یا بچہ ہونا ہی نہیں، جبکہ شوہر اور بیوی کی میڈیکل رپورٹ بالکل کلیئر ہو، اور اگر بچہ ہو بھی جائے تو 30 سے 40 دن کے اندر پیلے رنگ کے دست کرتے ہوئے مر جانا، اور جب وہ بچہ مر جائے تو اس کا رنگ جامنی رنگ پڑ جانا۔ سر، کندھے، سینے، کمر میں بہت زیادہ درد اور بوجھ محسوس کرنا، نماز، اذان اور قرآن سے کراہت محسوس کرنا اور اس سے دور بھاگنا، شوہر اور بیوی کے ایک دم لڑائی جھگڑے شروع ہو جانا اور بات طلاق تک پہنچ جانا، جسم پر بال نظر آنا اور وہ بال آپ کے نہ ہوں، منہ یا جسم کے کسی بھی حصے سے بہت زیادہ بدبو آنا، سوئی یا کسی تیز چیز کا چبھنا یا لگنا محسوس ہونا۔ دوستوں، یاد رکھیں جب بھی آپ کو ایسا محسوس ہو اور بتلائی گئی نشانیوں میں سے کچھ نشانیاں آپ پر ظاہر ہوں تو آپ کو سمجھ لینا چاہیے کہ آپ کے اوپر جنات یا جادو کا اثر شروع ہو چکا ہے، اور آپ کو چاہیے کہ فوراً ہی اپنے جادو کا علاج شروع کر دیں، اور علاج کے لیے بھی کبھی بھی جعلی پیروں اور عاملوں کے پاس نہ جائیں، وہ آپ کو مزید لوٹیں گے، جیسا کہ آئے دن ان لوگوں کی کہانیاں اخباروں میں سامنے آتی رہتی ہیں۔ یاد رکھیے اس دنیا میں اچھے اور برے عامل دونوں موجود ہیں، تو کوشش کریں کہ صرف اسی عامل کے پاس جائیں جو اللہ اور اس کے رسول کی خاطر ان پر ایمان رکھتا ہو اور قرآن اور حدیث سے آپ کا علاج کرے۔ اور جادو جنات کی حفاظت کے لیے چاہیے کہ نماز کی پابندی شروع کی جائے اور قرآن کی تلاوت کی جائے۔ جو عامل حقیقی عامل ہوگا اور شرعی علاج کرے گا، وہ خود آپ کو قرآن سے وظائف بتائے گا، جن کی مدد سے آپ بہت جلد جادو اور جنات سے نجات پالیں گے۔ یاد رکھیں کہ جب بھی آپ کو مجبوراً نشانیاں اور علامات نظر آئے تو اپنا جلد سے جلد علاج کروانا شروع کر دیں، کیونکہ جادو کا علاج جتنا جلدی آپ شروع کریں گے تو جادو اتنا ہی جلد ختم ہوگا اور آپ کو جنات سے نجات مل جائے گی۔ یاد رہے کہ جنات نکالنے کے نام پر بڑے بڑے فراڈ ہوتے ہیں، ان فراڈ سے خود کو بچا کر رکھیں۔ صبح شام چاروں کل لازمی پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ ہر قسم کے شر سے حفاظت ہوگی۔
پیارے عزیز دوستوں، امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کو شیئر کریں۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور دبا لیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملیں گے اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔